کر کے ایک ایک ہتک کا دریا ہوگا اور دوسری طرف چین کی سرحدیں ہوں گی اگر تم اس حصے میں رہنا چاہو گے تو تمہیں ہندو مت اختیار کرنا پڑے گا یاد رکھو ہوش کے ساتھ لو مسلمان بھائیوں کہ ہمیں وہ علامہ مشرقی جس نے نوبل انعام یافتہ وہ علامہ مشرقی علامہ مشرقی سکالرشپ تھا اس نے اپنے ایک اندازے کے مطابق ہمیں یہ سمجھ دیا تھا تو آج یہ ریلی یوم یکجہتی کشمیر پر آج ہم یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ مسلمان آپس میں اتحاد پیدا کریں یکجہتی پیدا کریں اور سیاستدان اور موجودہ حکمران بھی آپس میں بیٹھ کر اس چیز کو ایک پلیٹ فارم پر لیں معیشتوں کی بحالی کے لیے معیشت کو مضبوط کریں تاکہ ہماری عوام سکھ کا ساتھ لے سکے باہر دانا ان الحمدللہ رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے اعزاز میں اسمی اسلامی پیش کی جائے گی دل میں درود پاک پڑھتے ہوئے یش ہوشیار اسلم اللہ صلی اللہ علیہ محمد وعلیٰ آل محمد کما صلی تعالی ابراہیم وعلیٰ آل ابراہیم انک حمید مجید اللہ مبارک علی محمد وعلیٰ آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلیٰ آل ابراہیم انک حمید مجید بدستور آخر میں شہیدان اسلام غازیان اسلام موجودہ خادثہ تحریک کی قائدین کے اعزاز میں عسکری اسلامی پیش کی جائے گی جیش اسلام بدستور برخاست